الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. صدق الله العظيم. گرامی قدر برادر مکرم، حضرت مولانا شاہ انس نورانی صاحب، برادر مکرم جناب شاہ اویس نورانی صاحب، اسٹیج پر موجود زعماء ملت، رہنمایان قوم، میرے بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، میں تہ دل سے شکر گزار ہوں جناب شاہ اویس نورانی صاحب کا کہ انہوں نے مجھے حضرت شاہ صاحب رحمہ اللہ کی یاد میں منعقدہ اس اجتماع میں شرکت کی سعادت بخشی، اور وہ تمام منظر آنکھوں کے سامنے گھوم رہا ہے جب ہم کس طرح ان کی صدارت میں اور ان کی قیادت میں ملک کے اندر سیاسی محاذ پر، دینی محاذ پر مصروف عمل رہتے تھے، اور باہمی اعتماد اور مشاورت کے ساتھ اور ان کی رہنمائی کے ساتھ ہم پاکستان کے نظریاتی مقاصد کے لیے جدوجہد میں مصروف رہتے تھے. یقیناً آج وہ ہم میں نہیں ہیں اور ہم ان کی رہنمائی سے محروم ہیں، لیکن مجھے خوشی ہے کہ حضرت شاہ صاحب کے خانوادے نے اس تعلق کو برقرار رکھا ہے، اس کو زندہ رکھا ہے، اور میں اس تعلق کی دل سے قدر بھی کرتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ ہمارے خانوادوں کے درمیان یہ تعلق آنے والی نسلوں کو بھی منتقل ہو جائے. میرے محترم دوستو، حضرت شاہ صاحب ایک شخصیت کا نام ہی نہ تھا، وہ ایک نظریے اور تحریک کا نام. پاکستان میں گو کے علماء کرام کو اور مذہبی دنیا کو ملکی نظام، حکومت کا نظام اس سے باہر رکھا گیا ہے، اور 70 سال تک اس ملک پر جن قوتوں نے حکومت کی ہے وہ کوئی دینی مدارس کے علماء نہیں ہیں، وہ ہمارے ملک کے کالجز اور یونیورسٹیوں سے فارغ التحصیل لوگ ہیں، لیکن پاکستان کے نظریے کے لیے جس بنیاد پر وطن عزیز کو حاصل کیا گیا اور جس بنیاد پر اس وطن عزیز کے لیے لاکھوں مسلمانوں نے قربانیاں دی، بہنوں اور بیٹیوں نے قربانیاں دی، آج اس مقصد کے لیے پاکستان کے علماء ہمیشہ متفق اور متحد رہے. میرے محترم دوستو، مانتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں مختلف مکاتب فکر ہیں، ہم مختلف مکاتب فکر کے وجود کا انکار نہیں کر سکتے، لیکن ہمارے اکابر و اسلاف میں،
ہمیشہ مذہبی اور مسلکی ہم آہنگی کے لیے کردار ادا کیا ہے۔ چنانچہ پاکستان کی پہلی دستور ساز اسمبلی میں جو قرارداد مقاصد پیش ہوئی، آج بھی ملک کے تمام مکاتب فکر اس پر متفق ہیں۔ تمام مکاتب فکر کے اشتراک کے ساتھ 22 اسلامی دفعات طے ہوئے، آج بھی وہ تمام مکاتب فکر کے اندر متفق ہیں۔ سن 1973 کا آئین اور آئین کی اسلامی حیثیت، تمام مکاتب فکر کے علماء کل بھی متفق تھے اور آج بھی متفق ہیں۔ اسلامی نظریاتی کونسل کے اندر تمام مکاتب فکر کا وجود اور نمائندگی، اور آج تک جتنے بھی سفارشات مرتب ہوئے ہیں، تمام سفارشات پر تمام مکاتب فکر کا ہمیشہ اتفاق رائے، اور صرف کونسل کے اندر نہیں کونسل سے باہر بھی اتفاق رائے رہا ہے۔ چنانچہ پاکستان کی مذہبی قیادت اور مذہبی سیاسی قیادت، اس نے ہمیشہ مذہبی ہم آہنگی اور یکجہتی کے لیے کردار ادا کیا ہے، اور حضرت شاہ صاحب اس کردار کے سر کھیل رہے ہیں۔ لیکن مانتا ہوں کبھی فرقہ واریت پیدا ہو جاتی ہے، کبھی فرقہ واریت اور فرقوں کے درمیان تعلقات کی تلخی آ جاتی ہے، فسادات بھی ہو جاتے ہیں، لیکن یاد رکھیں یہ مکاتب فکر کی سیاسی قیادت کا رول نہیں، یہ ہمارے ملک کے حکمرانوں، حکومتوں اور مقتدر اداروں کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب ان کو ضرورت ہوتی ہے لڑا دیتے ہیں، جب ان کو ضرورت ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ فرقہ واریت ہمارے مقتدر اداروں اور مقتدر اداروں کی ضرورتوں کی چیز ہوتی ہے، یہ ملک کی مفاد میں کبھی بھی علماء کرام اور دینی جماعتوں کی قیادت کی ضرورت نہیں رہا۔ یہاں تک کہ متحدہ مجلس عمل والا، متحدہ مجلس عمل بھی آپ سمجھتے ہیں کہ کس طرح انہوں نے تمام مکاتب فکر میں ایک یکجہتی پیدا کی، اور میں سمجھتا ہوں آج ایک اسٹیج پر ہم سب کی موجودگی در حقیقت انہی محنتوں کا ثمرہ ہے جو آج اس کا فائدہ قوم اور ملک کو مل رہا ہے۔ میرے محترم دوستو، ہم نے سر جوڑ کر آج پھر سوچنا ہے کہ ہم ایک ایسے نئے دور میں داخل ہو گئے ہیں جب ایک مرتبہ پھر پاکستان کی نظریاتی شناخت خطرے میں پڑ گئی۔ آج وہ ختم نبوت کا قانون، اس کے تحفظ کا قانون جو اتفاق رائے کے ساتھ حاصل کیا گیا تھا، وہ آئینی ترمیم جو تمام مکاتب فکر کے اتفاق رائے کے ساتھ پاس ہوا تھا، آج پھر اس کو خطرہ ہے۔ ہم نے اس ملک میں انسداد توحید رسالت کا قانون پاس کیا، لیکن آج توحید رسالت کے مرتکب لوگوں کو پاکستان کی اعلی عدالت عظمیٰ سے تحفظ دیا جاتا ہے۔ اگر ہم پاکستان میں اسلامی قانون سازی کے حوالے سے دیکھیں، مجھے یاد ہے جب متحدہ مجلس عمل نے صوبہ خیبر پختونخوا میں حسبہ قانون پاس کیا تو اس کا راستہ پاکستان کی عدلیہ نے روکا تھا، عدالت عظمیٰ نے روکا۔ کیا ہمارے ساتھ مقدر ادارے کر رہے ہیں؟ کیا ہماری جو اسٹیبلشمنٹ کا علاقہ ہوتا ہے اس کے اندر کیا کیا کچھ سوچا جاتا ہے، اور ہم کیا سوچ رہے ہیں؟ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ پاکستان کے نظریات شناخت کا وفادار کون ہے، اور پاکستان کی نظریات شناخت کے ساتھ ہمیشہ مناسبانہ کردار کس طرح ہے۔ آج ایسے لوگوں کو اقتدار دیا گیا ہے، ان کو اقتدار ملا نہیں ہے، ان کو اقتدار دیا گیا ہے، اور جن کو دیا گیا ہے ان کے اہداف یہی ہیں
کہ پاکستان کی نظریات کے شناخت کو ختم کر دیا جائے. نام رکھا ہے کہ ہم تو ناموں سے یہ شکلیں دیکھ لو اور ریاست مدینہ دیکھ لو, مناسبت ہے یہ کردار اور ریاست مدینہ چلس پر تھا عالم پاک. کس منہ سے ریاست مدینہ کی بات کرتے ہو, شرم نہیں آتی تم لوگوں کو؟ لیکن یہ در حقیقت ریاست مدینہ کے خاتمے کا نام, اور مجھے پتہ ہے میں نے ان کی تقریریں سنی ہیں. ان تقریروں میں آپ دیکھتے ہیں وہ کیا ریاست مدینہ کے لیے دلیل کیا دیتے ہیں. کہتے ہیں میثاق مدینہ, کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو آپ نے یہود و نصارہ سے معاہدے کیے. آج وہ معاہدے ان کے لیے آج کے دور میں اسرائیل سے تعلقات بنانے کی دلیل بن گئے. وہ تو مدینہ کی ابتدا تھی, انتہا بھی بات کروں گا. اسلام کا اصول تو یہ ہے کہ جو چیز آخر میں ہوتی ہے وہی دین ہوتا ہے. تو آخر میں تو آپ نے فرمایا اخرج الیہود والنصارى من جزیرۃ العرب, یہود و نصارہ کو جزیرۃ العرب سے باہر نکال دو. اور پھر پیچھا کیا, خیبر میں پناہ لی, اور پھر خیبر کے قلعے کو توڑا اور جزیرۃ العرب سے نکالا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عہد مبارک میں ان کو نکالا. دوسری بات میں یہ کہتے ہیں کہ تحویل قبلہ کا حکم آیا, نماز کے دوران آپ کو حکم ہوا کہ آپ کعبے کی طرف رخ کر لیں, تو اس کا معنی یہ ہے کہ بیت المقدس اور مسجد اقصی اللہ نے یہودیوں کے حوالے کر دیا اور کعبہ ہمارے حوالے کر دیا. جب یہ دونوں چیزیں اللہ نے خود تقسیم کی ہیں, ہم مسجد اقصی پر دعویٰ کیوں رکھتے ہیں؟ یہ باتیں انہوں نے کی ہیں. تو میں نے کہا کہ اگر یہ مسجد اقصی اور قبلہ اول یہودیوں کی ملکیت بن گئی تو اس کو حضرت عمر رضی اللہ نہیں جانتے تھے کہ انہوں نے جا کر مسجد اقصی پر حملہ کیا, قبضہ کیا, ان کی چابیاں وصول کی اور اس کا نظام اسلامی سلطنت کے حوالے کر دیا. کیا اس مسجد اقصی کو صلاح الدین ایوبی نہیں جانتا تھا؟ مسجد اقصی کی حیثیت کیا ہے, یہ کس کی ملکیت ہے, یہ حضرت عمر کو معلوم نہیں تھا, عمران کو معلوم. انا للہ وانا الیہ راجعون. تو یہ سارے وہ چیلنجز ہیں جو اس وقت آپ کے اور ہمارے درمیان درپیش ہیں, اور آپ جانتے ہیں ہم اس حوالے سے میدان عمل میں, ہم نے میدان چھوڑا نہیں. ہم نے ملک میں 13 ملین مارک کر دیے ہیں, اور میں شکر گزار ہوں جناب شاہ اویس نورانی صاحب کا, ہر لمحے انہوں نے ہمیں حوصلہ دیا ہے, ہمارے ہر اسٹیج کو اپنی موجودگی سے انہوں نے نوازا. میرے محترم دوست, آج اسرائیل کو تسلیم کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں, میں واضح طور پر کہہ دینا چاہتا ہوں کہ اسرائیل کو تسلیم کرنا فلسطینیوں کے سرزمین پر صہیونی قوت ان کے قبضے کو تسلیم کرنے کے مترادف ہے. اور اگر ہم فلسطینیوں کی سرزمین پر یہودیوں کے قبضے کو اور صہیونیوں کے قبضے کو تسلیم کرتے ہیں تو کشمیر پر ہندوستان کے قبضے کے خلاف آپ کا دعویٰ کمزور ہو جائے. لگتا ہے کہ آج کی حکومت کا ایجنڈا یہ بھی ہے کہ کشمیر سے دستبردار ہوا جائے. جب میں کمیٹی کا چیئرمین تھا تو روز کو ان کو بیان آتا تھا, کدھر ہے کشمیر کمیٹی, کدھر ہے کشمیر کمیٹی کا چیئرمین؟ اب پتا ہے کشمیر کمیٹی کدھر چیئرمین کو پتا ہے؟ تو کیوں بتایا کہ آپ لوگوں نے, تو میں بتانا چاہتا ہوں کہ امن ہمارے حکمران
کشمیر کے مسئلے سے دستبردار ہو چکے ہیں، جب تنقید آتی ہے تو ایک آدھ بیان جائے گا، کوئی دلچسپی نہیں رہی۔ ہمارے حکمران کی دلچسپی کشمیر کو حاصل کرنے کی بجائے اب اسرائیل کو تسلیم کرنے میں ہے۔ لیکن ہم بتا دینا چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی میں انشاءاللہ آپ کا یہ خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، ہمارے ملک کے حکمرانوں نے، اور حکمران کیا، ہمارے ملک کی اسٹیبلشمنٹ نے، جنرل مشرف کی حکومت نے، امریکہ کی پیروی نے دہشت گردی کے خلاف جنگ کے نام سے کام شروع کیا، پورے ملک کی اداروں کو جھونک دیا، ہماری پوری فوج کو جھونک دیا اس پہ، اور 17 سال ہو گئے ہیں، ہم ابھی تک ملک کو بنا رہے ہیں دہشت گردی کے خلاف جنگ کے نام سے۔ آج آپ کی موجودگی میں اور اپنے زعما کی موجودگی میں میں بڑی وضاحت کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ دہشت گردی کے خلاف، دہشت گردی اور دہشت گردی کے خلاف جنگ اور جنگ اور جنگ، یہ بیانیہ اب فرسودہ ہو چکا ہے، اب یہ مزید مارکیٹ میں بکنے کا نہیں رہا ہے۔ اب بیانیہ تبدیل کرو۔ میں نے ایک بات کہی تھی، ہمارے دوستوں نے میرے اس بات کی تائید تو کر دی لیکن تھوڑی سی کمزوری کے ساتھ۔ میں نے کہا متمدن دنیا میں ریاستوں کی بقا کا دار و مدار ملک کی مستحکم معیشت کے اوپر ہے، اگر معیشت گر جاتی ہے ریاستیں گر جاتی ہیں۔ آج اگر ملک کو بچانا ہے تو نئے سرے سے ایک نیشنل ایکشن پلان کی بجائے ایک نیشنل اکانومک ایکشن پلان بنانا ہوگا، ایک نیا میثاق اور بیانیہ معیشت کے حوالے سے دینا ہوگا۔ اب مجھے تائید تو اس پہ حاصل ہو رہی ہے، لیکن حکومت نے یہ سمجھ لیا ہے کہ شاید یہ تجویز وہ ہمیں دے رہے ہیں۔ وہ کمبخت ہو، اس کے تو تم ذمہ دار ہو، تمہارے ساتھ کیا بات کریں ہم؟ ان میں اتنی عقل نہیں ہے کہ میں جو بات کہہ رہا ہوں اس کا مخاطب حکومت ہے یا ریاست ہے۔ میں ریاست سے گفتگو کر رہا ہوں، میں حکومت سے گفتگو نہیں کر رہا۔ حکومت تو جانی ہے، حکومت تو ناجائز ہے، حکومت تو خلائی ہے۔ اس حکومت کو تو ہم ذمہ دار سمجھ رہے ہیں، جو اس ملک کی معیشت کو تباہ کرنے کی ذمہ دار ہے وہ معیشت کے حوالے سے کوئی نیا نصاب دینے کی پوزیشن میں ہے، اس صلاحیت سے آئی ہے۔ یہ چیزیں اس ملک میں نئے الیکشن کراؤ، منصفانہ الیکشن کراؤ، اور منصفانہ الیکشن کے لیے اشارے دینے کی بجائے تم نے آج فاٹا کے اندر الیکشن کے اس نئے نوٹیفیکیشن کے ذریعے پھر یہ بات دہرا دی ہے کہ ووٹ وہ فوجی کے سامنے ڈالا جائے گا، بکسے کا مالک فوجی ہوگا، پھر تمہاری نگرانی میں وہ مرکزی شہر میں جائے گا، پھر آپ کی نگرانی میں ووٹ گنا جائے گا۔ یہی تو ہم رو رہے ہیں کہ یہی غلط ہوا ہے، اور اسی کے نتیجے میں یہ ناجائز حکومت وجود میں آئی ہے۔ اس حوالے سے ایک نامکمل الیکشن کمیشن، وہ اگر اس طرح کے کمزور فیصلے دے گی تو ہم سب کا اس پہ اتفاق ہے کہ الیکشن کمیشن ناکام ہو چکا ہے، اور الیکشن کمیشن کو مستعفی ہو جانا چاہیے، اسے پاکستان میں مزید انتخابی ذمہ داریاں اٹھانا، یہ ان کی اب صلاحیت کا خراب نہیں ہے۔ بڑے واضح فلسفے کے ساتھ پڑھ رہا ہوں، ہم یکسوئی کے ساتھ اپنے موقف کو آگے لے جائیں، اور انشاءاللہ العزیز تمام سیاسی جماعتوں کا اس پر اتفاق پر متفق ہونا ضروری ہے، کیونکہ جب الیکشن ہوا 25 جولائی 2018 کو
تو الیکشن کے بعد ایک ہفتے کے اندر اندر ایک متفقہ موقف وجود میں آیا، ایک متفقہ بیانیہ وجود میں آیا، اور وہ یہی تھا کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے، بدترین دھاندلی ہوئی ہے، الیکشن کمیشن منصفانہ الیکشن دینے میں ناکام ہو چکا ہے، وہ مستعفی ہو جائے، اثر نو ملک میں الیکشن کرایا جائے، یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں اگر ہم اس بیانیے کے عین مطابق اس وقت اپنے اقدامات کرتے تو آج عوام کی دل و دماغ سے یہ بیانیہ ماہ ہونا ہوگا، ہمارے اپنے کوتاہیوں کے نتیجے کہ ہم نے اس نظام کو مسترد بھی کیا اور پھر اس نظام کے ساتھ چلے گئے. آج پھر ہم نے ان نئے حالات میں جبکہ مہنگائی عام آدمی کی کمر توڑ چکی ہے اور جب یہ بجٹ پاس ہوگا اور ان ٹیکسز کے ساتھ پاس ہوگا تو آگے جولائی اور اگست میں آپ اپنے گھروں کی بجلی اور گیس کے بل نہیں ادا کر سکتے، آپ اپنی آمدن کے مطابق بازار سے گھر کے لیے راشن نہیں خرید سکیں گے. اس قدر برے حالات آپ کے سامنے آ رہے ہیں. تو ان حالات میں ہم نے ایک بار پھر تمام سیاسی جماعتوں کو تکلیف دی ہے اور انشاءاللہ 26 جون کو کل جماعت کی کانفرنس اسلام آباد میں منعقد ہو رہی ہے، جس سے ہم نے تمام سیاسی جماعتوں کو دعوت بھی دی ہے اور انشاءاللہ ان نئے حالات میں ملک جس طرف جا رہا ہے، بلکہ ریاست جاتے جاتے گرتی چلی جا رہی ہے، اس کو تحفظ دینے کے لیے ہم نے ایک نیا بیانیہ تشکیل دینا ہوگا اور اس نئے بیانیے کے ساتھ ہمیں آگے بڑھنا ہوگا. اللہ تعالی ہمارا حافظ و ناصر ہو اور حضرت شاہ صاحب رحمہ اللہ کی جو اس ملک کے لیے امیدیں تھیں رب العزت ان امیدوں کو بھر لائے اور ان کو کامیابی عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ.